ہائے ڈرامے کو یہ ہو گیا اور ہائے ڈرامے کو وہ ہو گیا. خالد صاحب کیا حقیقت ہے اس میں یا بس یہ ایک روش ہے, ایک ٹرینڈ ہے؟ ذوق گرا ہے تو کیا گرانے میں ہمارا کوئی ہاتھ ہے, یہ بھی سوچنے کی بات ہے. آج ڈراما دیکھ کے دیکھنے والے کے اندر تحریک پیدا نہیں ہوتی. کسی بھی سوسائٹی کا جو انٹلیکٹ لیول ہے لوگوں کا, وہ ان کے اپنے انڈیجنس جو ویٹ ہے اور وزڈم ہے اس سے اٹھتا ہے. ہم سب کو ان چند لوگوں کا ساتھ دے کر ہمیں اس رواج کو بریک کرنا پڑے. ڈراما ہمیشہ رائٹر کا ہوتا تھا, ڈائریکٹرز کا نام ہم نے نہیں سنا تھا اس دور میں. وہ تو ہمیں اب پتہ چلا کہ ان کے پیچھے وہ ڈائریکٹرز بھی تھے, اتنے بڑے بڑے نام. ایسے لوگوں کو آپ بٹھائیں جن کو سمجھ, جن کو کہانی کی سمجھ ہو, جن کو کرداروں کی سمجھ ہو. مجھے لگتا ہے یہ ہائے ہائے جو ہے یہ سب سے پہلے برپا ہوئی تھی مارکیٹنگ کے لوگوں, انہوں نے کہا کہ ہم ہلیں گے نہیں, ہم محنت کیے بغیر جو چیز بک جاتی ہے ہم وہ بیچیں گے. اور ہم نے اس انداز سے لکھنا ہے کہ اس کے گلے نہ پڑ جائے, اس کا بھی بک جائے.